السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین استقبال ہے آپ کا وائرل نیوز میں. میں آپ کا میزبان محمد اویس. آج ہماری خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہم یہاں مدرسہ جامعۃ القوثر الاسلامیہ جندل نگر غازی آباد میں پہنچے. تو مفتی صاحب سے ہم پوچھنا چاہیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے مفتی صادق صاحب اور ہم مفتی صاحب سے یہاں پہ پہنچے ہیں اور مفتی صاحب سے پوچھنا چاہیں گے کہ دارالعلوم کس کی یادگار میں ہے اور کس نے قائم کیا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دارالعلوم محدث اعظم قطب عالم حضرت شیخ العزیز مولانا عبدالجبار صاحب نور اللہ برقدہ، جو حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب نور اللہ برقدہ کے بڑے خلفاء میں جن کا شمار ہوتا تھا، ان کی یادگار میں یہ دارالعلوم قائم ہے. حضرت کی رات دن کی دعاؤں اور توجہات کی برکت کا یہ نتیجہ ہے. اور مفتی صاحب، اس دارالعلوم کے مہتمم اور بانی کون ہیں؟ اس دارالعلوم کے مہتمم اس وقت کے مشہور و معروف بزرگ شیخ طریقت عارف اللہ حضرت شیخ مفتی حبیب الرحمن صاحب دامن برکاتہ ہوں، جو ولی کامل قطب عالم حضرت شیخ پیر فقیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامن برکاتہ ہوں کے خلیفہ ہوتے ہیں آپ ہیں. اور اس دارالعلوم کے مہتمم حضرت کے صاحبزادہ محترم قاری محمد خالد حبیبی معروفی صاحب. اور مفتی صاحب، اس دارالعلوم میں کیا کیا تعلیم ہوتی ہے؟ اس دارالعلوم کے اندر شعبہ حفظ ناظرہ پرائمری اور عالم کلاس فارسی سے لے کر عربی ہفتم تک دارالعلوم دیوبند کے نصاب کے مطابق، اور اس دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری و دنیاوی تعلیم بھی الحمدللہ یہاں پہ دی جاتی ہے. ماشاءاللہ. اور مفتی صاحب، داخلے کے وقت کتنے طلبا اور ہندوستان کے کہاں کہاں سے طلبا پہنچتے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے ہندوستان کے مختلف علاقوں سے اور قرب و جوار سے، غازی آباد، مراد آباد، لکھنؤ، اعظم گڑھ، مئو، گجرات، بہار، بنگال، آسام سے تقریباً 500-600 کبھی 700 تک بھی طلبا حاضر ہو کر الحمدللہ داخلہ فارم خود کرتے ہیں. اور مفتی صاحب، اس مدرسے کا سالانہ خرچہ کتنا ہے؟ اس مدرسے کا سالانہ خرچہ 75 لاکھ روپیز سے لے کر 80 لاکھ روپیز تک ہوتا ہے، جو تعمیرات کے علاوہ ہے. تعمیرات کا خرچ اس خرچے کے علاوہ ہے. اور مفتی صاحب، یہ دارالعلوم کتنی بڑی جگہ میں پھیلا ہوا ہے؟ ابھی فی الحال دارالعلوم کی جو عمارتیں بنی ہوئی ہیں، جہاں پہ طلبا رہ کر کے قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، تقریباً 65-70 بیگھے کے اندر ہے. اس کے علاوہ اور بھی زمینیں ہیں، جو ایک جگہ پہ 12 بیگھا ہے، دوسری جگہ پہ 14 بیگھا ہے. الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس دارالعلوم کو بزرگوں کی دعاؤں کی برکت سے کافی زمینیں حاصل ہیں. آج ہم اس دارالعلوم میں ملاقات کے لیے پہنچے، کافی تعمیری کام چل رہا تھا، تو کیا کیا کام چل رہا ہے، آپ اس کی وضاحت فرمائیں. ایک تو دارالعلوم کے مسجد کا کام چل رہا ہے، جو اس علاقے کی تقریباً سب سے بڑی جامع مسجد ہے، اور بچوں کی درسگاہیں، قیام گاہیں، اساتذہ کی قیام گاہیں، مہمان خانے وغیرہ کی تعمیرات چل رہی ہیں، اور فیملی کوارٹر وغیرہ کا کام بھی ابھی باقی ہے. تو آپ لوگوں سے ہم عاجزانہ گزارش کرتے ہیں کہ اس مدرسے میں، جامعۃ القوثر میں، آپ اپنی زکات صدقہ للہ دے کر ثواب دارین حاصل کریں، اور ہم مفتی صادق صاحب کا اور اس مدرسے کے تمام اساتذہ کا اور حضرت کے تمام صاحبزادوں کا، ہم سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.